बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। मैं मौजूद हूँ बार्सिलोना स्पेन में और मेरे साथ आज जो शख्सियत मौजूद है पाकिस्तान ओवरसीज़ कम्युनिटी ग्लोबल स्पेन के हमारे प्रेसिडेंट हैं प्रोफेसर ताहिर साहब। और प्रोफेसर ताहिर साहब जानी मानी शख्सियत हैं स्पेन की, अदबी हवाले से, समाजी हवाले से, सोशल के हवाले से ये 24 आवर्स लोगों की खिदमत करते हैं, काम करते हैं। आज हम इनके साथ पाकिस्तान के जो मौजूदा हालात हैं उन हालात के ऊपर हम इनके ख्यालात से फ़ायदा उठाएंगे। तो प्रोफेसर साहब, मैं आपको पाकिस्तान ओवरसीज़ कम्युनिटी ग्लोबल के प्लेटफॉर्म से ग्लोबल टीवी पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच। आप मुझे ये बताइए कि जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है, क्या आप ऐसा पाकिस्तान आपने कभी सोचा था कि इस तरह के हालात भी पाकिस्तान में होंगे? ऐसा पाकिस्तान आप अपनी ज़िंदगी में देखेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मियाँ साहब, पहले आपका बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी कि आपने बार्सिलोना तशरीफ़ लाए और जिस तरह आप ओवरसीज़ के राइट्स के लिए, फंडामेंटल और सिविल राइट्स के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं, हम आपको खराज तहसीन पेश करते हैं और हमारी खुशकिस्मती है कि आप हमारे दरमियान मौजूद हैं। बाकी पाकिस्तान की जो बात कर रहे हैं वो शायर कहता है, वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं होता। तो ये जो हालात इस नहज पे पहुँचे हैं, इसमें हमारा जो जितने भी पाकिस्तान के अदारे हैं उनमें जो साहिब इक़्तिदार लोग हैं, उनमें के पीछे जो इनविजिबल फोर्सेस हैं, असल में वही जो है ना वो पाकिस्तान को फलने फूलने नहीं दे रहे। उनका एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम में एक एजेंडा है। कोई भी सियासतदान जिसकी अवाम में जड़ें मजबूत होंगी उसकी उन्होंने जड़ें काटनी है, चाहे वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो हो या इमरान खान हो। तो ये क्या आप अखलाई मखलूक की बात कर रहे हैं? अखलाई मखलूक या इनविजिबल फोर्सेस, असल में पाकिस्तान का मसला ये है कि अवाम को जो गवर्नमेंट एट द डोर स्टेप, जो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने आइडिया दिया था कि अवाम को उनके घर तक उनके हकूक़ दिए जाएं, उनकी लोकल बॉडीज़ गवर्नमेंट लेवल पे उनके मसले मसाइल, न्यू मिडिल क्लास कल्चर को डेवलप करने की ज़रूरत है, जिसके लिए हम सब सियासी पार्टियों को एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा होके एक कंपोजिट डायलॉग करना पड़ेगा जब तक, और उस डायलॉग का अनवान सिर्फ और सिर्फ अवाम के बुनियादी इंसानी हकूक़ होंगे। प्रोफेसर साहब, मैं सॉरी आपको इंटरप्ट करूंगा, मुझे ये बताएं कि आपने अपनी ज़िंदगी में जो मौजूदा ज़िंदगी में कितने मार्शल देखे हैं पाकिस्तान में आपने? मैंने जी 77 का मार्शल हमारी जवानी सारी बर्बाद कर गया था। उस वक्त से हमारी जद्दोजहद। उसके बाद फिर आपने मुशर्रफ का 88 तक 17 अगस्त 88 तक हमने 11 साल भुगता है कैसे आमर को, जो उसके बाद आपने तलक उस वक्त के शायर वो क्या करते थे? वो कोड़े मारते थे उस वक्त के शायर इनकलाब हबीब जालब ने कहा था कि कितना जालिम है ज़माने का यजीद, मेरी कुव्वत को 72 नहीं होने देता। कितना जालिम है ज़माने का यजीद, मेरी कुव्वत को 72 नहीं होने देता। तो वो इतना जालिम था कि उसने इंसानी हकूक़, पाकिस्तान के बुनियादी हकूक़ के साथ बड़ा बेधड़क खेलता रहा। अच्छा, ये मैं सॉरी प्रोफेसर साहब, मैं दोबारा आपको रोकूंगा। मेरे पूछने का मतलब ये था कि इतने सख्त मार्शल आपने देखे, ज़ियाउल हक साहब का देखा, मुशर्रफ साहब का देखा, आपने उस मुल्क में बहुत सारी ज्यादती होती हुई देखी। क्या आपने ऐसा जमहूरी दौर भी देखा जिसमें लोगों को नंगा कर दिया जाता है, जिसमें लोगों के कपड़े उतार दिए जाते हैं, जिसमें लोगों की फैमिलीज की फिल्में निकाली जाती हैं? क्या आपने ऐसा भी दौर पिछले दौरों में जालिमाना दौर देखा कोई?
नहीं, हम उस वक्त हम देखते अगर ये सारी सहूलतें मौजूद होती, जिस तरह आजकल सोशल मीडिया का आपका सोशल मतलब, मीडिया का दौर है, उस वक्त इसका मतलब उस वक्त भी नंगा करते उस थे? वक्त नंगा करते थे, जरूर नंगा करते होंगे, क्योंकि हमारे जो दोस्त जो इन सियासी जद्दोजहद में रहे, जो सियासी वर्कर थे, हमारे दौर के, हमारी जवानी के साथी, जो हमारे कामरेड, खासतौर पे कामरेड दोस्त जो थे, कामरेड का मतलब है जो हमारे तरक्की पसंद दोस्त, जी। जो हम मार्क्सिज्म या सोशलिज्म के, जिस तरह हम स्टूडेंट थे सारी जिंदगी, आई बॉर्न एज ए सोशलिस्ट एंड आई विल डाई एज ए सोशलिस्ट, तो हमने वो सारा एक दौर देखा है। और उसको मार्शल लॉ दौर में जिस तरह हमने ये सारी चीज़ें बर्दाश्त की है जवानी में, और बहुत बड़ी तवील जद्दोजहद थी जिसको हमने 88 में जमहूरियत जब बहाल हुई तो फिर, लेकिन साथ ही 20 महीने के बाद फिर वही कुव्वतें जो 77 से अभी तक इक़्तिदार में चली आ रही है, वो सरचश्मा उसका अवाम नहीं है। पाकिस्तान की बदकिस्मती है कि पाकिस्तान में इक़्तिदार का जो सरचश्मा है वो अवाम नहीं है। सिर्फ 70 से लेके 77 तक या 71 से कुछ 6 साल का दौर ऐसा था जब ताकत का सरचश्मा अवाम थे। उसके बाद 77 से लेके आज तक पाकिस्तान में वोट की जिस तरह पामाली तजलील हुई, वोट की पावर को जिस तरह रौंदा गया, 90 का इलेक्शन जिस तरह चुराया गया, उसमें एक जनरल ने खुद अपना वो एक डिक्लेरेशन दिया इधर सुप्रीम कोर्ट में कि उन्होंने पैसे दे के इधर सियासतदानों को आगे पीछे करके IGI बनवाई और नवाज शरीफ को मुतारफ करवाया गया, नवाज शरीफ को मुतारफ करवाया और बुनियादी इंसानी हकूक का रास्ता रोक के बेनज़ीर भुट्टो शहीद को 2 दफ़ा इक़्तिदार से बेदखल किया गया। बिल्कुल, हम उसकी भी मजम्मत करते हैं। और अब जो पाकिस्तान में हो रहा है, अभी जो इमरान खान को बेदखल किया गया, आप इसकी भी मजम्मत करते हैं? हम इसकी मजम्मत इस हवाले से करते हैं कि जो भी जमहूरियत, जो भी लीडर पाकिस्तान की बदकिस्मती है, भुट्टो देख ले, इमरान खान देख ले, जब भी अवाम में जिस लीडर की भी जड़ें मजबूत हुई है, उसके पीछे जो इनविजिबल फोर्सेस हैं, जो भी ताकतें हैं, चाहे वो साम्राज्यी ताकतें हों, अमेरिका, या पीछे पाकिस्तान में मिलके जिस तरह साजिश बुनी जाती है। मैं आपको दोबारा वापस लेके आऊँगा मौजूदा हालात के ऊपर। एक सबसे पॉपुलर लीडर है इमरान खान, एक्स प्राइम मिनिस्टर है पाकिस्तान का, उसको कत्ल करने की साजिश पाकिस्तान में तैयार की जा रही है। एक दफ़ा उस पर 2 दफ़ा अटैम्प्ट हो चुका है। एक दफ़ा उसको जहर दिया गया, जो उसके पूरे जिस्म का खून चेंज कराना पड़ा। दूसरी दफ़ा उसको गोली मार के उसको शहीद करने की कोशिश की गई। और अब दोबारा एक और ख़तरा, जो अभी खान साहब ने कहा कि मुझे आसिफ अली जरदारी मुझे कत्ल करने के पैसे दे दिए हैं। तो आप क्या देखते हैं कि इस तरह के हालात आपको नजर आ रहे हैं कि इस तरह की जड़ें, एक टाइम था भुट्टो साहब की जड़ें थी अवाम में, आज टाइम है आज इमरान खान की जड़ें हैं अवाम के अंदर, तो क्या ऐसे लीडर को मार देना चाहिए जो अवाम की बात करे? जान से मारना तो हमारे मजहब में बिल्कुल मना है। जिस तरह भुट्टो को मारा गया, हम नहीं चाहते कि कोई भी ऐसा लीडर, इमरान खान की जड़ें अवाम में है, उसको मारा जाए। हम उसकी, अगर वो उसको इस बात पे यकीन है या शक है या जो भी है, जिस तरह भी है, उसको एक जुडिशल इंक्वायरी करवानी चाहिए इस बात की कि उसके खिलाफ साजिश हो रही है। क्योंकि वो जुडिशल इंक्वायरी में या आगे पीछे आजकल का जो दौर है उसमें किसी के खिलाफ साजिश ढकी छुपी नहीं रहती। अगर उसके पास प्रॉपर एविडेंस है तो वो कोर्ट में लेके कौन सा कोर्ट उसको गोली मार दी गई और उसकी FIR दर्ज नहीं की गई। एक एक्स प्राइम मिनिस्टर, पंजाब में उसकी गवर्नमेंट उसको जिसको नामजद किया, उसका पहला हक तो होता है ना
مدعی کا کہ وہ کسی کا بھی نام لے تو وہ تفتیش میں اگر بندہ فارغ ہو جائے تو وہ ایک الگ بات ہے، لیکن وہ تو اپنی ایف آئی آر درج نہیں کرا سکا. تو آپ کون سی جوڈیشل پہ بات کر رہے ہیں جو آ کے اس کی انکوائری کرے گا؟ نہیں، پاکستان میں سیاستدان بڑے بے باس ہے. ابھی تک بے نظیر بھٹو کے قتل کا پتہ نہیں چلا. نہیں پتہ چلا. یہ تو ابھی دنیا پہ ہے اور زندہ ہے اور اپنے حق کے لیے لڑ سکتا ہے. یہ اپنے خلاف سازش کو اس وقت محسوس کر سکتا ہے. کلا کم ابھی کر سکتا ہے اور محسوس کر سکتا ہے عوام کی طاقت پہ زور. میں اس وقت اس پلیٹ فارم سے یہ بھی مطالبہ کرتا ہوں کہ بے نظیر کے بھٹو کی جو قاتل ہیں ان کو پکڑا جائے، انقلاب کیا جائے. اور اگر عمران خان کے خلاف کوئی اس طرح کی سازش ہے تو اس کو پراپر اس کی جوڈیشل انکوائری کر کے اس کو بے نقاب. اگر افواہ ہے تو وہ بھی پتہ چلے، جو حقیقت ہے وہ بھی پتہ چلے کون لوگ پیچھے سے. کیونکہ پاکستان کے سیاستدان جو ہیں ان میں تو اتنی طاقت نہیں کہ وہ کسی کو قتل کروا سکے یا کسی لیڈر کو. یہ ہمیشہ سے غیر مرئی طاقتیں، انٹرنیشنل فورسز کا جو گڑھ ہے وہ اس وقت پاکستان میدان بنا ہوا. ایک اقبال نے کہا تھا نا کہ ایک ایسا شکار جو بڑی جلدی سے شکار ہو جائے. پاکستان ایسے ایک سید زبوں ہے، ایک ایسا پرندہ جو جلدی سے شکار ہو جائے. وہ جو ہے نا وہ بنا ہوا ہے. اور آپ یہ نہیں، اس کا صرف اور صرف ایک ہی حل ہے کہ سیاستدان سارے مل کے بیٹھے ایک کمپوزٹ ڈائلاگ کرے اور ملک کو اس مشکل حالات سے نکالے. معاشی حالات بھی ٹھیک ہو جائیں گے، سیاسی بھی ٹھیک ہو جائیں گے. ایک دوسرے کو برداشت کرے اور سب کو دعوت میں اوورسیز جس طرح پریشان ہے، ہمارے دل پاکستان کے ساتھ دھڑکتے ہیں. آپ کی بھی جدوجہد یہی ہے، ہماری بھی یہی ہے. ہم آپ کے ساتھ اکٹھے چل رہے ہیں اوورسیز کی، کیونکہ ہم باہر جو لوگ رہتے ہیں ان کو ملک کا زیادہ. کیا آپ کے خیال میں پروفیسر صاحب، کیا آپ کے خیال میں رجیم چینج ہوا ہے پاکستان میں، یا یہ سازش یا اندرونی سازش تھی یا بیرونی سازش تھی؟ سازش اندرونی تھی یا بیرونی تھی، لیکن یہ ہے کہ رجیم چینج تو ہوا ہے. وہ جیسے آئین کے مطابق اس کو کہہ لے تو وہ بھی ہے. کپڑے آئین کے پہنائے گئے، کپڑے آئین کے پہنائے گئے، آئین کے مطابق ہوا ہے، وہ لے کے آئے. لیکن میرے خیال لوگ تو ایز اے سیاسی ورکر میرے خیال میں اس کو نہیں ہونا چاہیے تھا. تھوڑا ٹائم دیتے، اس کو کمپلیٹ کرنے دیتے. اپنے وزن سے گر جانا تھا انہوں نے. تو اپنے وزن سے نہ بھی گرتے، 5 سال پورے کر کے عوام میں جاتے، ایک الیکشن ہوتے، جو بھی آگے آتا اس کو اقتدار دے دیتے. یہ جو بھی ہوا ہے جلد بازی میں ہوا ہے اور اس کا نتیجہ بھی ہم سب بھگت رہے ہیں کہ یورو 300 سے اوپر جا رہا ہے، ڈالر مل نہیں رہا. اور ہمارے بعد جو ملک آزاد. اچھا، یہ جو ہم نے ایک لمبی جدوجہد کر کے ووٹ کا حق لیا تھا اوورسیز پاکستانیوں کے لیے، جو یہ موجودہ حکومت نے آ کے اس پہ بھی ڈاکہ مارا ہے. سب سے پہلے مجھے پتا ہے کہ آپ کا بھی پاکستان پیپلز پارٹی سے بڑا گہرا تعلق ہے اور کئی ہمارے دوست نون سے بھی ان کا تعلق ہے، لیکن یہ ہماری ایک مشترکہ جدوجہد تھی ساری پارٹیوں کے لوگوں کی کہ ہمیں ووٹ کا حق ملنا چاہیے. تو یہ موجودہ یہ جو بھی رجیم چینج کے نتیجے میں گورنمنٹ آئی ہے، سب سے پہلا ڈاکہ انہوں نے اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹ پہ مارا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا ان کو کوئی خوف ہے اوورسیز پاکستانیوں سے جو انہوں نے ہمارے ووٹ کا حق ہم سے چھین لیا؟ نہیں، خوف ان کو خوف تو ہے ہی، کیونکہ اوورسیز پاکستانی بھی پاکستان کی اکانومی میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں، بیک بون ہے. تو میرے حساب میں ہمیں اوورسیز کو اپنی جدوجہد کو جاری رکھنا چاہیے اور انشاءاللہ ایک دن ہم اپنے حقوق، بنیادی حقوق جو ہیں فنڈامنٹل رائٹس، وہ لے کے رہیں گے. اور میں اس پلیٹ فارم سے پی او سی سے پاکستان کے جتنے بھی ادارے ہیں جو ڈیسیژن میکنگ میں جن کا حصہ ہے، ان سے ہم آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بھی بات کرتے ہیں اور بیٹھے آئے ہمارے ساتھ بھی ڈائلاگ کریں اور ہمیں نہ صرف اوورسیز کے ووٹ کا حق دیا جائے بلکہ ادھر جو ایوان بالا اور ایوان زیری ہے اور صوبائی اسمبلیز ہیں ادھر اس میں بھی نمائندگی دی جائے تاکہ ہم اپنے نمائندوں سے خود پوچھ سکیں. میرا تو خیال ہے کہ ہم تو زیادہ سیکھے ہوئے ہیں ان لوگوں سے، زیادہ تجربہ ہم نے ان ملکوں سے جو سیکھا ہے، اگر ہم اپنے ملکوں میں جا کے ڈیلیور کر پائیں.
اگر ہمیں موقع دیا جائے تو کیوں نہیں ہم ڈلیور کر پائیں گے؟ نہیں، اس سے تو کیونکہ جس طرح ہمارے پاس انٹرنیشنل ایکسپوجر ہے، ادھر جس طرح کا نظام ہے سیاسی، معاشی اور جو سوشل ویلیوز کے مطابق جس طرح ہم ادھر زندگی گزار رہے ہیں یورپ میں، اسی طرح کا نظام، کیونکہ بیسک جو اسلامک ویلفیئر اسٹیٹ کا تصور ہے وہ صرف ایک تصور ہی ہے. اس کو اگر پریکٹیکل میں دیکھیں تو وہ ان ملکوں میں اس کی کوئی 50% جھلک نظر آتی ہے. اسلامک ویلفیئر اسٹیٹ کی جھلک ان ملکوں میں اگر نظر آ سکتی ہے تو جو بنائی ملک اسلام کے نام پہ ادھر تو اس کو پوری طرح لاگو ہونا چاہیے. اور اسلامک ویلفیئر اسٹیٹ کا جو تصور ہے اس میں تو کوئی بھی بندہ جو بھوکا نہیں مار سکتا. اب بھی اگر پاکستان میں وہ سسٹم اپلائی ہو جائے جو ایک یونیورسل سسٹم ہے، آفاقی نظام ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ سسٹم، یہ جو جتنی مشکلات ہیں اس وقت، جو مشکل حالات ہیں، کیا آپ نہیں سمجھتے کہ اس ملک میں فوری طور پر الیکشن کروائے جائیں تاکہ اس مصیبت سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکے، جس کو لوگ ووٹ دیں وہ آ کے امپلیمنٹ کر سکے قوانین پہ؟ دیکھیں، الیکشن ہم تو اس حق میں ہے کہ الیکشن فوری ہونے چاہیے، فوری ہو جائیں. چاہے اس سال میں تو ویسے بھی اکتوبر میں تو ویسے ہی ہونے آئین کے مطابق تو ہونے چاہیے. اگر اکتوبر تک کوئی ایسی کوئی ڈیٹ دی جا سکتی ہے، سیاستدان آپس میں بیٹھے، عمران خان صاحب بیٹھے، یہ شریف برادران بیٹھے، سارے بیٹھے، سیاسی قوتیں بیٹھ کے ڈیٹ دے لیں تاکہ لوگ ملک کے مسائل جو ہے وہ حل ہو. اور اکانومی پہ تبھی توجہ دی جا سکتی ہے جب ملک میں سیاسی استحکام ہوگا. سیاسی استحکام کے ساتھ معاشی استحکام منسلک ہے، اور اس کے بغیر جو ہے نا، اور سب کا حل یہی ہے کہ سارے مل کے بیٹھے کمپوزٹ ڈائلاگ کریں. یہ نہ دیکھیں پچھلی باتیں بلائیں کہ عمران خان نے اپنے دور میں یہ کیا یا نواز شریف نے یہ کیا یا سیاستدانوں کو اندر کروایا یا بیوروکریسی کو کروایا. وہ بات بھول کے آگے چلے، سب بیٹھے مل کے ایک ڈائلاگ کریں. اور کیونکہ پاکستان سب سے پہلے ہے، اگر پاکستان ہے تو ہم ہیں. پاکستان جو کچھ بھی سیاست، پاکستان سب سے پہلے ہے، سب سے پہلے پاکستان ہے. پاکستان اگر ہوگا تو سب کچھ ادھر سیاست کر سکیں گے، ادھر سارا کچھ کر سکیں گے. جو اگر پاکستان کی نظریاتی اور جغرافیائی سرحدوں کو نقصان پہنچا تو اوورسیز اس کے خلاف اکٹھے ہو جائیں گے جو پاکستان کی نظریاتی اور جغرافیائی سرحدوں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کریں. جی بالکل پروفیسر صاحب، زبردست. آپ موجودہ حالات پہ جو بات چیت کر رہے ہیں، مجھے یہ بتائیے کہ یہ ابھی جو عمران خان صاحب نے جیل بھرو تحریک کا جو اعلان کیا ہے پاکستان میں، کیونکہ ان کو تو انصاف کہیں سے نہیں مل رہا، ان کی پارٹی کے لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے، زیادتی کی جا رہی ہے، ان کی وفاداریاں چینج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ننگا کیا جا رہا ہے، ویڈیو آڈیو گندگی پھیلائی جا رہی ہے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ایسے موقع پہ بجائے، ملک تو پہلے ہی ڈیفالٹ ہونے کے اوپر بیٹھا ہوا ہے، تو عمران خان کا یہ فیصلہ ٹھیک ہے کہ بجائے سڑکوں پہ آنے کے جیل بھرو تحریک شروع کی جائے؟ نہیں، دیکھیں، فیصلے یہ سیاسی فیصلہ ہوا نا. سیاسی جدوجہد میں ہر پارٹی پہ جب بھی کوئی اپوزیشن کا دور آتا ہے وہ اس طرح کے فیصلے کرتے ہیں. ہم عمران خان کے اس طرح کے فیصلوں کی، کیونکہ ہم اوورسیز ہیں، ہم نہ تائید کر سکتے ہیں نہ تردید کر سکتے ہیں. اس کا ایک سیاسی فیصلہ ہے. سیاست کا وہ بہت بڑا کھلاڑی ہے اور بہت بڑا اسٹوڈنٹ ہے، اور اس کو سیاست کی جو ڈائنامکس ہیں، سیاست کی جو حرکیات ہیں، ان کو وہ بخوبی سمجھتا ہے. اور سیاسی طور پہ جو بھی وہ فیصلہ کرتا ہے اپنی پارٹی کے لیے، ہم اس پہ تو ہم کمنٹ نہیں کرتے. لیکن یہ ہے کہ سیاسی فیصلے بھی کے ساتھ ساتھ وہ ایک کمپوزٹ ڈائلاگ سیاستدانوں کے درمیان بھی ہو. بالکل ہونا چاہیے. سیاست سارے کریں لیکن پاکستان کی قیمت پہ نہ کرے. سارے اپنا، یہ نہیں کہ آپ کوئی بھی بندہ صرف اقتدار حاصل کرنے کے لیے کچھ اس طرح کی باتیں کرے. اقتدار عمران خان کو ہو سکتا ہے پھر مل جائے، لیکن جب تک یہ سوشل اور پولیٹیکل ریفارمز اور اوورسیز کے ووٹ کا حق، ان کو اسمبلیز میں نمائندگی دینے کا حق، یہ ساری چیزیں
جب تک اس چیز پہ سارے سیاستدان متفق نہ ہوں گے اس وقت تک پاکستان میں معاشی انقلاب نہیں آ سکتا۔ جی بہت شکریہ پروفیسر صاحب، آج کافی لمبا ہمارا پروگرام ہو گیا۔ یہ تھے پاکستان اوورسیز کمیونٹی گلوبل اسپین کے صدر جناب پروفیسر طاہر صاحب۔ آپ نے ان کے خیالات سنے اور انہوں نے اپنے تجربات کی روشنی میں جو پاکستان کے موجودہ حالات ہیں اس کے اوپر انہوں نے اپنا تبصرہ کیا ہے۔ امید ہے آپ سب کو پسند آیا ہوگا۔ انشاءاللہ اپنے اگلے گیسٹ کے ساتھ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں پیش ہوں گے۔ اجازت دیجیے پی او سی گلوبل ٹی وی کے چینل سے میاں طارق جوید کو۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔